अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ और आज मैं दो अहम इशू के ऊपर मुख्तसरन तज्ज़िया पेश करूँगा। एक तो है पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मनीर साहब की प्रेसिडेंट ट्रंप साहब से मुलाकात है, और दूसरा ईरान और इसराइल जंग के हवाले से। जहाँ तक मुलाकात का ताल्लुक है तो ये बड़ी अनयूजुअल है और बड़ी आम है। मेरा ख्याल है पिछले 10 सालों के बाद या 15 सालों के बाद मुशर्रफ साहब के जाने के बाद पहली बार किसी पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की प्रेसिडेंट से डायरेक्ट 1 to 1 मुलाकात हो रही है, और वो भी लंच पर हो रही है, जहाँ डिस्कशंस होगी और मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर डिस्कशन होगी, आम इश्यूज़ के ऊपर डिस्कशंस होगी। प्रेसिडेंट ट्रंप साहब का क्या एजेंडा है, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का क्या एजेंडा है, वो क्या लेना चाहते हैं, ये क्या लेना चाहते हैं, और कौन क्या देना चाहता है, इसका तो पता बाद में ही लगेगा, मुलाकात के बाद ही। लेकिन इस मुलाकात के दो अहम पहलू हैं पाकिस्तान के हवाले से, बल्कि तीन पहलू हैं। एक पहलू तो हिंदुस्तान के हवाले से है कि हिंदुस्तान के अंदर तो बहुत परेशानी होगी, बहुत मायूसी होगी कि अमेरिका उनका अलाई है, लेकिन इसके बावजूद जो है वो मुलाकात जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से कर रहे हैं, जिसने हिंदुस्तान के साथ कुछ हफ्ते पहले जंग की थी और जिसमें हिंदुस्तान को हजीमत उठाना पड़ी थी। तो इसलिए हिंदुस्तान वाले तो यकीनन परेशान होंगे। तो इस लिहाज से पाकिस्तान के लिए तो ये अच्छी हौसला अफजा बात है। और इस मुलाकात का दूसरा पहलू जो है वो ये है, पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए, जमहूरी अदारों के लिए और डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए। मैं समझता हूँ कि ये मुलाकात पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक सिस्टम के ऊपर और पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर एक ज़ोरदार तमाचा भी है। वो इसलिए कि आप देखें कि पाकिस्तान के सदर हैं या पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, तो उनको यहाँ से अमेरिका से वाइस प्रेसिडेंट कॉल करते हैं, और अमेरिकन प्रेसिडेंट तो उनसे फ़ोन पर भी बात नहीं करते, मुलाकात तो दूर की बात। उसके बरक्स हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो एक अदारे के बिलाशुबा सरबराह हैं और बहुत ताकतवर इंसान है और ताकतवर ओहदा है, लेकिन वो 22 ग्रेड के ऑफिसर हैं, लेकिन उनसे प्रेसिडेंट अमेरिका जो है बराह रास्त मिल रहे हैं। इसलिए मिल रहे हैं कि वो समझते हैं कि ताकत पाकिस्तान में जमहूरियत के पास नहीं है, अवाम के पास नहीं है, सिस्टम के पास नहीं है, सिर्फ फ़ौज के पास है, बल्कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास है, जिससे वो मिल रहे हैं। ज़ाहिर है कि पावरफुल लोगों से ही नेगोशिएशन हो सकती है, कमज़ोर लोगों से तो नेगोशिएशन का कोई नतीजा भी नहीं निकलता और कोई फ़ायदा भी नहीं होता। और दूसरा इसका जो पहलू है वो ये भी जाहिर करता है कि पाकिस्तान में जो डिसीजन मेकिंग है वो सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौज के पास है, वो इस्टेब्लिशमेंट के पास है, और पाकिस्तान सिक्योरिटी स्टेट होने की वजह से बिलाशुबा जो है एक किस्म की, आप ये समझें कि मिनी किस्म की आर्मी स्टेट है, जमहूरियत बराए नाम है। तो ये तो इस मुलाकात के पहलू हैं, लेकिन हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि ये मुलाकात जो है पाकिस्तान के लिए अच्छी सूदमंद साबित होगी। और कश्मीर के हवाले से भी, अब ईरान इसराइल जो जंग हो रही है उसके हवाले से हमारा क्या स्टांस होगा, और अमेरिका क्या कंसेशंस मांगेगा, चीन के हवाले से क्या कंसेशंस मांगेगा, और पाकिस्तान के क्या मुतालबात होंगे, ये तो जो लोग उस मीटिंग में बैठे होंगे उन्हीं को पता होगा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ ये चीज़ें सामने आएंगी। अब आते हैं ईरान और इसराइल की वार। ये वार क्यों हुई और इसका मकसद क्या है और ये कब तक जारी रहेगी, ये समझना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा मैं आपको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में बताऊं कि जब 1967 में अरबों के साथ इसराइल की जंग हुई थी, और इसराइल ने कुछ एरिया जो सिनाई पेंसिला है मिस्र का, वो ले लिया था, और उसको वापस लेने के लिए अनवर सादात ने मुज़ाकरात किए और दोबारा जो है 1978 में एक एग्रीमेंट किया, जिसको आप कैंप डेविड कार्ड भी कहते हैं। तो उसके तहत इसराइल ने वो इलाके वापस कर दिए, और वो उनका मिस्र का और इसराइल का जो है एक पैक्ट हो गया। अब उसके बाद ये हुआ कि बाकी अरबों ने भी देखा देखी जो है उनके साथ ताल्लुकात बनाना शुरू कर दिए, और इसराइल जो है इस पैक्ट के बाद मुस्तहकम होता चला गया। लबनान के कुछ इलाके भी हथिया लिए, फ़लस्तीन पूरे को कंट्रोल कर लिया, कुछ शाम के इलाके भी हथिया लिए, और एवेंचुअली फिर आगे बढ़कर उसने जो इराक़ के अंदर जो अमेरिका ने हमला किया था उसमें भी
اسرائیل نے اس کو پلان کیا، انسٹیگیٹ کیا، چونکہ اسرائیل کی امریکہ کے اندر جو لابی ہے وہ بڑی سٹرونگ ہے، زائونسٹ لابی، اور امریکن پالیٹکس جو ہے ایک طرح سے جکڑی ہوئی ہے اس کے اندر، اس کے ہول سے باہر نہیں نکل سکتی، اتنی سٹرونگ لابی ہے۔ تو اب اس کے بعد انہوں نے جب عراق کی ایک مضبوط حکومت تھی، اس کا کلا کما ہو گیا، تو پھر وہ ظاہر ہے شام کی طرف چلے گئے، بشر الاسد کو جو ہے اس کو چھٹی کرائی، وہاں ایک عرصہ کافی عرصے تک جو ہے وہ وار رہی، تو اب وہ بھی ختم ہو گئی۔ پھر اس کے بعد جو ایران کی پراکسیز ہیں، حزب اللہ ہو گیا یا حماس، ان سب کو انہوں نے ختم کیا۔ اب اس کے بعد ان کو محسوس ہو گیا اسرائیل کو کہ اب ایران جو ہے وہ اکیلا ہے، ایران کو ڈیفینڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے، نہ بشر الاسد ہے، نہ حماس ہے، نہ حزب اللہ ہے، تو یہ وقت ہے کہ ایران کو سبق سکھایا جائے۔ تو ظاہر ہے اس کو امریکن بلیسنگ بھی حاصل تھی، اور اس لیے ایران جو ہے ایران کے اوپر حملہ کر دیا، حالانکہ مذاکرات ہو رہے تھے، اور مذاکرات کے دوران حملہ کرنا تو اخلاقی لحاظ سے، سفارتی لحاظ سے، ہر لحاظ سے یہ قابل جرم اور قابل افسوس ہے، لیکن اسرائیل نے کر دیا چونکہ اسرائیل کے پاس طاقت تھی۔ لیکن اب بات ہی ہے کہ اسرائیل نے یہ کیوں کیا اور امریکہ نے کیوں سپورٹ کیا۔ امریکن سپورٹ کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ عرب کے اندر اسرائیل کو طاقتور دیکھنا چاہتا ہے، تاکہ سارے عرب کو اور اس خطے کو اسرائیل کے ذریعے کنٹرول کرے، اور دوسرا جو ہے ایران اور چائنا کے ساتھ تعلقات بڑی تیزی سے، ایران اور چائنا کے تعلقات تیزی سے ڈیولپ ہو رہے تھے، اور چائنا جو ہے ایران کے اندر بڑی اسٹریٹجک انویسٹمنٹ کر رہا تھا، اور ایران کے میرا خیال ہے 30% تک تیل جو ہے وہ چائنا ہی خریدار تھا۔ تو لہٰذا اس کو روکنے کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ ضروری ہے کہ چائنا کو اس وقت جو ایران ہے وہاں رجیم چینج کی جائے اور چائنا کا اثر و رسوخ ختم کیا جائے۔ ظاہر ہے یہ پاکستان میں بھی چاہتے تھے، لیکن انہوں نے فی الحال پاکستان کو پس پش ڈال دیا ہے، اور پہلے ایران کی باری ہے کہ ایران سے جو ہے وہ جو یہ رجیم چینج کرنے کی کوشش کریں گے، اگر اس میں کامیاب ہوگے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کا نمبر ہوگا، اور وہ بعد میں آئے گا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تو نیتن یاہو کئی بار کہہ چکے ہیں کہ اس کے لیے خطرہ جو ہے ایران اور پاکستان، یہ دو ملک خطرہ ہیں، اور کسی کو وہ خاطر میں نہیں لاتے۔ اور ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ جو یہ بہت ساری چیزیں جو ہے، بہت سارے جو زائنسٹ لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ چیزیں سامنے آئی ہیں، کہ امریکنز نے بھی اس کے اوپر تبصرہ کیا ہے کہ جو اسرائیل ہے وہ ایک گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے، اور گریٹر اسرائیل کہاں بنانا چاہتا ہے؟ گریٹر اسرائیل کا جو اس کا خواب ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایکسپینڈ کر کے نارتھ کی طرف چلا جائے، وہاں جارڈن کو بھی ہڑپ کر لے، اس کے ساتھ جو شام کا ایک بڑا ایریا ہے اس کو بھی ہڑپ کر کے اوپر جا کے ٹرکی تک اس کی بارڈر مل جائے، اور سارا جو وہ سی کا ایریا ہے، ریڈ سی کا، اس کو وہ کنٹرول کرے۔ پھر دوسری طرف اس کا یہ خیال ہے کہ وہ نیچے سے عراق کا کچھ حصہ لے کر تبوک کی طرف سے ہوتا ہوا وہ جو ہے مدینہ تک یا جدہ تک جو وہ پہنچ جائے، اور وہ سمندر کے کنارے سارے کو کنٹرول کرے، جبکہ ویسٹ میں وہ جو ایریا جو اس نے لے لیا تھا پہلے اس سے مصر سے سینائی پینسلا، وہ دوبارہ اسرائیل لے لے گا، اور جو نہر سوئز ہے اس تک بھی اس کی رسائی ہو جائے گی۔ تو وہ اس طرح ایک گریٹر اسرائیل بنا کر سارے عربوں کو اور سارے ساؤتھ ایشیا کو اور سینٹرل ایشیا کو وہ کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ یہ اس کا ڈیزائن ہے، اور اس کے اوپر وہ پلاننگ کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اس کو ظاہر ہے امریکن کی حمایت حاصل ہے، لیکن امریکہ کے اندر بھی دو قسم کی سوچیں ہیں۔ کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اسرائیل کے ہاتھوں استعمال ہو رہے ہیں، لیکن اسرائیل کی لابی یہاں اتنی سٹرونگ ہے کہ امریکن پالیٹکس کو اس نے جکڑا ہوا ہے، چاہے وہ ڈیموکریٹس ہوں یا چاہے وہ ریپبلکن ہوں، دونوں اس کے کنٹرول میں ہیں۔ وہ بہت زیادہ جو ہے ان کے پاس ریسورسز ہیں اے پیک کے پاس، اور وہ کنٹرول کرتے ہیں امریکن پالیٹکس کو، حالانکہ امریکن کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اس کے خلاف ہے، لیکن امریکن حکومتیں جو ہے وہ مجبور ہیں اپنی ایگزسٹنس جو ہے وہ اسرائیل کے ہاتھوں جو ہے، حالانکہ اسرائیل پوری دنیا میں یہودی جو ہے 2 کروڑ ہیں، مسلمان 3 ارب ہیں، لیکن مسلمان جو ہے وہ جذبات سے چلتے ہیں، ری ایکشن کی پالیٹکس کرتے ہیں، جبکہ یہ لوگ دماغ سے کھیلتے ہیں اور سوچ سمجھ کر
جو بھی قدم اٹھاتے ہیں اور تعلیم کے اندر، تحقیق کے اندر، ٹیکنالوجی کے اندر جو ہے یہ بہت آگے ہیں، جبکہ ہم لوگ جذبات میں اور فرقہ پرستی میں اور ایک دوسرے کو جو ہے برا بھلا کہنے میں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر لڑنے میں اور نیچا دکھانے میں اور غیبت میں پھنسے ہوئے. تو ظاہر ہے اس کی سزا تو ہمیں بھگتنا پڑے گی. تو آخر میں یہی بات وہ اقبال کا شعر دہراؤں گا کہ غریبی کی سزا ہے مرگ مفاجات. تو غریبی ایک بہت بڑا جرم ہے اور مسلمان اس جرم کے مرتکب ہو رہے ہیں اور ظاہر ہے پھر ان کو جوتے بھی پڑتے رہیں گے. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. خدا حافظ.